وزارت صحت نے سگریٹ اشتہارات اور سپانسرشپ پر پابندی عائد کر دی ہے، جس کا نوٹیفیکیشن بھی آج جاری کر دیا گیا ہے۔ وزارت صحت نے سگریٹ کے اشتہارات، سپانسرشپ، انعامی اسکیموں پر مکمل پابندی عائد کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاور وال، پوسٹر، بینر، اسکرین، سنیما گھروں اور تھیٹر میں بھی سگریٹ کے اشتہارات کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے تمباکو مصنوعات کی تشہیر پر بھی پابندی عائد ہے۔ معاون خصوصی براہ صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے اس حوالے سے کہا کہ سگریٹ بنانے والی کمپنیاں دکانوں یا باہر کوئی بھی اشتہار امیزہ نہیں کر سکیں گی، کسی کو ذاتی ای میل یا ڈاک کے ذریعے اشتہار نہیں دیا جا سکے گا۔ ظفر مرزا کا کہنا تھا کہ کم عمر بچے اب تمباکو مصنوعات کی اشتہاری مہم جوہم کا شکار نہیں ہوں گے۔ ہر سال 166,000 افراد تمباکو نوشی کے باعث امراض سے مر جاتے ہیں۔ تمباکو نوشی کی روک تھام پر مؤثر قانون سازی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔